السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہت ہی پیارا اور زبردست بیان مولانا صاحب کا اللہ کی قسم مدد دعوت کے ساتھ ہے جزاک اللہ ماشاء اللہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے شاندار سواریاں بنا کے نہیں دی ہیں شاندار محلات بنا کر نہیں دی ہیں شاندار زمینیں بنا کر نہیں دی ہیں شاندار مکانات بنا کے اور شاندار کپڑے بنا کر اور شاندار چیزیں بنا کر نہیں دی ہیں لیکن انسانیت کے سب سے بڑے محسن ہوئی ہیں اس لیے کہ انہوں نے ابو بکر اور عمر جیسے آدمی بنا کے دیے ہیں واقعی انسانیت کا سب سے بڑا محسن وہی ہوگا جو اس کام کو کرے گا اور یہ کام اللہ جل جلالہ نے اتنا آسان فرمایا ہے اور اس پر اللہ کی اتنی مدد ہے کہ ایک مرتبہ نہیں ایک خرب مرتبہ قسم اٹھا کے کہہ سکتا ہوں قرآن مجید اور حدیث کی روشنی میں کہ کسی عمل پر اللہ کی مدد اتنی نہیں ہے جتنی دعوت کے عمل پر اللہ کی مدد ہوتی ہے اور اللہ کی مدد موقوف ہے دعوت پر دعوت کے عمل پر جب تک آدمی اللہ کے دین کی مدد نہیں کرتا ہے اللہ کی مدد نہیں آتی نہیں آتی نہیں آتی نہیں آتی ہے اور اللہ کی مدد نہیں آتی تو کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا نہ انفرادی مسائل حل ہوتے ہیں نہ اجتماعی مسائل حل ہوتے ہیں سارے مسائل الجھے ہوئے اسی بنا پر ہیں کہ ہم نے ہر, اب ہر چیز کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں مال سے بھی جان سے بھی لیکن اللہ کے دین کی مدد کرنے کے لیے ہمارے پاس فرصت نہیں رہی یہ انتہائی بدقسمتی کی بات ہے اور اسی کا یہ عذاب ہے کہ کوئی مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہے اگر اس راستے پر آ جائیں تو اللہ جل جلال جلالہ کی مددیں آ جائیں اور مدد آ جائے تو نہ کوئی انفرادی مسئلہ مشکل رہتا ہے نہ اجتماعی مسئلہ سارے مسائل اللہ جل جلال جلالہ یہاں کے بھی حل فرما دیں گے معاشر کے بھی حل فرما دیں گے قبر کے مسائل بھی حل فرما دیں گے پورسرات کے مسائل بھی حل فرما دیں گے اور عبداللہ آباد کی تمام مسائل کے حل کی جگہ تو جنت الفردوس ہے خدا کے واسطے سوچ سمجھ کر جو کام کر رہے ہو جن چیزوں میں لگے ہوئے ہو ان پر وقت بہت زیادہ برباد ہو رہا ہے مال اس پر سب سے زیادہ برباد ہو رہا ہے ان چیزوں کو ذرا کم کرنا شروع کر دو ان کو بڑھانا شروع کر دو ایمانیات کو عبادات کو تعلیمات کو جماعتوں میں نکلنے کو خروج کو ان جتنے اعمال ہیں ان اعمال کو, ان, ان کو بڑھانا شروع کر دو ان کا وقت بڑھاتے رہو تھوڑا تھوڑا بڑھاتے رہو جتنا جتنا بڑھا سکتے ہو آہست کا بڑھاتے چلے جاؤ انشاءاللہ یہ غالب آ جائیں گے وہ مغلوب ہو جائیں گے وہ ان کو چھوڑ نہیں دینا ہے کسی جنگل میں نہیں لے جانا ہے انسانوں کو انسانوں کو یہی اس شہروں کے اندر ہی رہنا ہے میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر خدا اللہ تمہیں تمہ, تمہ, ہمیں تمہ, ہم, سمجھ فرمائے واقعہ یہ ہے کہ جتنے کام ہم کر رہے ہیں غلط کر رہے ہیں دکان غلط چل رہی ہے دفتر غلط چل رہا ہے عدالت غلط چل رہی ہے گھر غلط چل رہا ہے ہر چیز غلط چل رہی ہے اس لیے کہ ہم غلط ہیں اس بنا پر ہم کہتے ہیں کہ چھوڑو اس کو پہلے اس کو سیکھو کہ صحیح کیا ہے کیسے کرنا ہے اس کو سیکھ کے آؤ جب سیکھ کے آ کے کرو گے انشاءاللہ یہ جنت کا سامان بنے گا اب بغیر سیکھے غلط جب کر رہے ہیں تو یہ جہنم کا سامان بن رہا ہے دکانیں بھی جہنم میں لے جانے کا سامان بن رہی ہیں دفاتر بھی جہنم میں لے جانے کا سامان بن رہے ہیں اور جتنے بھی کام جتنے بھی کام دنیا کے اندر ہو رہے ہیں جب سیکھ اصل طریقہ جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا ہے اس طریقہ کے مطابق نہیں کیے جا رہے یہ عذاب بنتے چلے جا رہے ہیں تجارت بھی عذاب بنتی چلی جا رہی ہے زراعت بھی عذاب بنتی چلی جا رہی ہے صنعت بھی عذاب بنتی چلی جا رہی ہے اور واقعی جب ان کے اندر سے احکامات نکل جاتے ہیں تو یہ مردار ہے اس مردار سے تعفن ہی پھیلے گا اور غراثت ہی پھیلے گی اور دنیا کے لیے دنیا کے لیے مصیبت کا سامان بنے گی اس بنا پر ہم چاہتے ہیں کہ اس کو چھوڑا جائے اتنے وقت کے لیے کہ سیکھ لو تم اور باقی صحیح سیکھ کر جس وقت واپس آؤ گے اس وقت جب تم بھی بچوں کو پالو گے اس پر بھی تمہیں ثواب ملے گا جب تجارت کرو گے اس پر بھی تمہیں ثواب ملے گا جب ملازمت کرو گے اس پر بھی تمہیں اجر ملے گا مزدوری کرو گے اس پر بھی تمہیں اجر ملے گا اس واسطے یہ نفاتلا راستہ ہے اور صرف یہی راستہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے یہ راستے جن پر ہم چل رہے ہیں یہ غیروں کے راستے ہیں حضور کا راستہ نہیں ہے یہ چالو نہیں ہو سکتے یہ نہیں چلیں گے نہیں چلیں گے نہیں چلیں گے اور کبھی انسانیت کو اس سے راحت اور چین نصیب نہیں ہوگا حضور والے راستے پر چین بھی نصیب ہوگا عزتیں بھی ملے گی قوتیں بھی ملیں گی یہاں بھی بہت کچھ ملے گا بلکہ بالکل کھلے طور پر کہا جا سکتا ہے کہ جنت کی وہ زندگی ملے گی جنت کی ایمان والی زندگی اخلاق والی زندگی محبت والی زندگی ارفت والی زندگی عزت والی زندگی راحت والی اور چین اور امن و سکون والی والی زندگی اللہ جل جلالہ یہاں بھی نصیب فرمائیں گے اور آخرت میں جنت الفردوس ساری نعمتوں کا گھر ہے تو میرے بھائیوں بزرگوں ہم ڈیلی بیس پہ بیانات کو اپلوڈ کرتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کی رہنمائی ہو ہماری آخرت کی بلائی اسی میں ہے کہ ہم دین کا کام کریں باقی یہ دنیا فانی ہے کچھ ہاتھ نہیں آنے والا خالی ہاتھ آئے ہیں اور خالی ہاتھ جائیں گے نہ دولت کام آئے گی نہ رشتے کام آئیں گے نہ یہ گھر و بنگلے کام آئیں گے اگر آئیں گے تو آخرت میں آپ کے اعمال تو اگر آپ لوگوں کو یہ بیان اچھا لگا ہے تو اس بیان کو لائک سبسکرائب کیجئے اور بیلیکن پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات بر وقت دیکھ سکیں